उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तबसरे पे तबसरा और आपके वानबी सहाफ़ी की जानिब से तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम और बेहद जश्न आज़ादी मुबारक। जश्न आज़ादी तो हम मना रहे हैं और बड़ी आज़ादी के साथ मना रहे हैं, बड़ी खुशियां मना रहे हैं, लेकिन ये आज़ादी तो हिंदुस्तान में हिंदुस्तानी भी मनाते हैं, ये आज़ादी तो हिंदुस्तान के मुसलमान भी मनाते हैं। तो हमारे पास ऐसा क्या ख़ास है जिसकी बुनियाद पे हम ये कह सकते हैं कि हम उनसे बेहतर हैं या हम उनसे बेहतर आज़ादी मना रहे हैं। पाकिस्तान में एक चीज़ जो अभी तक मौजूद है वो है अपने इजहार राय या ख्यालात के इजहार की आज़ादी। वो शायद अभी तक मौजूद नहीं है। ये बात हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब पाकिस्तान बना था तो उसकी एक बुनियाद ये थी कि मुसलमानों को एक ऐसी जगह चाहिए जहाँ पर वो अपनी इबादत कर सकें, अपने ख्यालात का इजहार कर सकें। और इस्लामी कवानीन जो हम मुतालिया पाकिस्तान में पढ़ते हैं वो ये है कि हम इस्लामी कवानीन को राइज कर सकें। चले हम मान लेते हैं कि मुतालिया पाकिस्तान में ये बातें ठीक लिखी होंगी या नहीं लिखी होंगी, लेकिन असल चीज़ ये है कि अगर हम अपने लिए एक ऐसी जगह चाहते हैं कि जहाँ पर हम अपने ख्यालात का इजहार खुलकर कर सकें, तो हम ऐसे ख्यालात का हम दूसरों को ये मौका क्यों नहीं देना चाहते कि वो भी अपने ख्यालात का इजहार उसी तरह से खुलकर, उसी आज़ादी के साथ और उसी अंदाज के साथ करें जिस तरीके से हम चाहते हैं। क्योंकि अगर हम अपने लिए इन ख्यालात का इजहार नहीं करेंगे तो दुनिया में बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं, क्योंकि अब दुनिया सारी के मुसलमानों को पाकिस्तान में पनाह नहीं दे सकते। जब पाकिस्तान बना था तो बहुत से मुसलमान हिंदुस्तान से पाकिस्तान आने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि पाकिस्तान और इंडिया दोनों ने अपने बॉर्डर्स को सील किया और ये कहा कि जनाब अब हिंदुस्तान से कोई मुसलमान पाकिस्तान में नहीं आएगा, पाकिस्तान से कोई दूसरे मज़ाहिब का या हिंदुस्तान नहीं जाएगा, और वो जहाँ पर हैं वही उनका मुल्क है। और इसीलिए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि आज से वही आपका मुल्क है, अब हम मज़ीद मुसलमानों को अफोर्ड नहीं कर सकते। तो हम ऐसी हरकतें क्यों करते हैं कि हम दुनिया में मुसलमानों का जीना हराम करवाना चाहते हैं। जब हम अपने मुल्क में एक्सट्रीमिस्ट ख्यालात को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं तो दूसरे मुल्कों के एक्सट्रीमिस्ट भी मुसलमानों के साथ एक्सट्रीमिस्ट होते हैं। अगर किसी का कोई ख्याल है तो वो अपने ख्यालात को बयान कर दे। ये तो हमने बात की मज़हब की। मज़हब एक इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक है कि हमारे पास जगह जगह गाजी घूमते फिर रहे हैं और हर कोई जो है वो इस चीज़ के ऊपर वो है कि नहीं तुम गुस्ताख हो, तो हर किसी को दूसरा गुस्ताख नज़र आता है और इस बुनियाद पे हर कोई दूसरे को कत्ल करने की या मार देने की धमकियां भी देता है और इस तरह की चीज़ें भी होती हैं। इसके अलावा हमारे मुल्क का एक इंतहाई सेंसिटिव टॉपिक है आर्मी। अगर आप आर्मी पे तनकीद करते हैं, आप कहते हैं कि आर्मी को फैसिलिटीज़ बहुत ज़्यादा मिलती हैं जो कि सिविल लोगों को नहीं मिलती। अब हमें ये कहा जा रहा है कि एक फ़ौजी जो कि बॉर्डर पे मौजूद है वो जो है उसके पास क्या हक नहीं है कि वो अपनी ज़िंदगी वो आपको हम इतने पैसे दे देते हैं, आप जाके बॉर्डर पे खड़े हो जाएं। ठीक है, बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। लेकिन वो जो सिपाही बेचारा बॉर्डर पे खड़ा हुआ है, क्या वो फौज के गोल्फ कोर्सेज में गोल्फ खेलता है? वो बेचारा जो लेफ्टिनेंट या कैप्टन जो है वो खड़ा हुआ है बॉर्डर के ऊपर, खैर कैप्टन और लेफ्टिनेंट को तो फिर भी बड़ी फैसिलिटीज़ होती हैं, लेकिन जो सही मानों में सिपाही जो कि आगे जाके लड़ रहा होता है, वो क्या ऑफिसर्स मेस में जाके खाना खा सकता है? उस बेचारे की ड्यूटी गेट के बाहर ही लगी हुई होती है। वो गेट के अंदर जाके, यानी आप यूँ कह लें कि दरवाजे के अंदर ऑफिसर्स मेस में बैठ के खाना नहीं खाते वो। तो इसी तरह से ये तबकाती निज़ाम फ़ौज में मौजूद है। फिर अभी हमारे पास रिसेंटली एक नेवल कॉम्प्लेक्स जो है उसकी तामीर हुई, यानी नेवल क्लब की तामीर हुई पाकिस्तान के अंदर। और उसमें जो सुनने में आया वो ये है कि जो नेवी के लोग हैं या जो आर्म्ड फोर्सेस के लोग हैं उनके लिए जो उसकी फ़ीस है वो हज़ारों में है, और अगर कोई सिविलियन वहाँ पर जाना चाहता है तो उसके लिए फ़ीस लाखों में है। अब वो जो सब्सिडी, ठीक है आपने सब्सिडी रखी हुई है आर्मी ऑफिसर्स के लिए, लेकिन आपके जो सिविलियंस हैं जिनके टैक्स की वजह से, वो टैक्स जैसे कैसे भी आता है उस टैक्स की वजह से आपका वो क्लब चलना है, वो सब्सिडी आप उस टैक्स की वजह से दे रहे हैं, और आप उसको शूदर की तरह कहते हैं कि तुमने अंदर नहीं आ सकते, अंदर सिर्फ वही आएगा जो अमीर होगा।
تو یہ والی جو پرابلمز ہیں یہ فوج میں موجود ہیں، اور فوج میں ہی نہیں، بہت سے اور طبقات میں. اسلام آباد کلب کی اگزامپل لے لیں. اسلام آباد کلب بھی ایک عام جو لوگ ہیں ان کے پیسوں سے چلتا ہے، اور اسلام آباد کلب جو ہے وہ ایلیٹ بیوروکریٹس اور آپ کے جو سیاستدان ہیں ان کی اماج گاہ ہے. وہاں پہ میرے اور آپ جیسے لوگوں کا جانا ممنوع ہے، ہم نہیں جا سکتے وہاں پہ. اور وہاں پہ وہی بات ہے کہ لاکھوں کی آپ کی ممبرشپ ہے، یعنی بہت مشکل سے ملتی ہے، بڑے بڑے منسٹرز کے سفارشیں کروانی پڑتی ہیں. اسی طرح سے جم خاناز ہیں اور ڈفرینٹ قسم کے ایسے کلبز ہیں. تو یہ جو گوروں کی دی ہوئی ہمارے پاس ابھی تک نشانیاں موجود ہیں جو کہ طبقاتی نظام پیدا کرتی ہیں، اگر ہم اپنے ملک میں صحیح معنوں میں ترقی چاہتے ہیں تو ہم اس ریس میں لگنے کے بجائے کہ کس کے پاس اسلام آباد کلب کی، کس کے پاس نیول کلب کی، کس کے پاس گولف کورس کلب کی یا آرمی کلب کی یا کسی بھی ایسے کلب کی یا کسی جم خانے کی ممبرشپ ہے، اس ریس میں لگنے کے بجائے اس نظام کو ہی ختم کریں اور ہر کسی کے لیے ان چیزوں کو ایکسیسیبل بنائیں. ہمارا معاشرہ خود بخود ہی ٹھیک ہو جائے گا، کیونکہ طبقاتی نظام ختم کرنا ہے ہم نے. اچھا، یہ طبقاتی نظام جو ہے یہ تبھی ختم ہوگا جب ہر لیول کا بندہ جو ہے وہ اس چیز کے لیے راضی ہوگا کہ ہاں ہم نے یہ کرنا ہے. لیکن اب میں نے آپ کی ٹانگ کھینچ کے میں نے بھی وہی کام کرنا ہے، میں نے بھی اسی کلب میں جا کے بیٹھنا ہے. آئی ڈونٹ کیئر کہ کوئی غریب کا بچہ مر رہا ہے یا نہیں مر رہا. تو جب تک یہ مسائل رہیں گے ہم آزاد نہیں ہیں. ہم آج بھی انہی مسائل کی قید میں موجود ہیں جن مسائل میں کسی بھی غریب ملک کا باشندہ موجود ہے. یہی انڈیا کا بھی غریب انسان اسی طرح کی پرابلمز میں موجود ہے. اور اسی لیے لوگ آج کہتے ہیں کہ جب گورے تھے تو انہوں نے یہ چیز بنا دی تھی، تم نے کیا بنایا، فلانے نے یہ چیز بنا دی تھی، تم نے کیا بنایا. تو یہ جو نظام طبقاتی نظام ہے اس کی وجہ سے ہم آج بھی اکثر لوگ جو ہیں وہ گوروں کو یاد کرتے ہیں اور اکثر لوگ گوروں کے دیس میں جا کے رہنا پسند کرتے ہیں. اس کے علاوہ ہم بات کریں گے امریکہ اور اسرائیل. دو ملک جو ہیں انہوں نے، ان کی بڑی ایک گٹھ جوڑ ہے اور انہوں نے ایک معاہدہ امریکہ نے کروایا ہے اسرائیل اور یونائٹڈ عرب اماراتس کے درمیان میں. متحدہ عرب امارات ایک ترقی یافتہ ملک ہے، ایک بنچ آف سٹیٹس ہیں جو آپس میں ملی ہوئی ہیں، اور انہوں نے اس وقت ایک پیس ایگریمنٹ کیا ہے اسرائیل کے ساتھ. اور عرب ممالک جو وہ آہستہ آہستہ اسرائیل کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں. ایجپٹ آلریڈی ایکسیپٹ کر چکا ہے، اردن ایکسیپٹ کر چکا ہے، ٹرکی کے تعلقات ہیں اسرائیل کے ساتھ. اس کے علاوہ اب یونائٹڈ عرب اماراتس، اور کہا یہ جا رہا ہے کہ لائن میں سعودی عرب بھی موجود ہے. تو وہ تمام لوگ جو کہ ایک زمانے میں کہا کرتے تھے کہ ایران اور اسرائیل کے تعلقات ایکچولی بڑے اچھے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے بڑے قریب ہیں، ان کا اب اس بارے میں کیا خیال ہوگا؟ یہ بڑا ایک اچھا کویسچن ہے، اور اس کے بارے میں دیکھتے ہیں کہ وہ اس بارے میں وہ لوگ کیا مزید فرماتے ہیں، اور اس جو ایران کے اوپر الزام دے رہے تھے اب ان کا اس بارے میں کیا خیال ہے. اس کے علاوہ جو چیز ہے وہ یہ دیکھنے کی ہے کہ جو پاکستان کے مسلمان، ایک دفعہ میں ایک تبلیغی جماعت کے جو صاحب ہیں ان کے ساتھ موجود تھا، اور انہوں نے کہا آپ کو پتہ ہے یہ جو متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب کے جو شیخ ہیں نا، یہ صحابہ کی اولادیں ہیں. اب مجھے نہیں پتا وہ شجرہ ان کا کہاں سے نکال کے لائے تھے، کیونکہ اس کے اوپر خاصا یہ ایک بحث طلب معاملہ ہے، لیکن ذرا مذہبی طرف چلا جاتا تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ. تو انہوں نے کہا جی صحابہ کی اولادیں، اور صحابہ کی اولادیں اس وجہ سے یہ بڑے نیک لوگ ہیں، بڑے اچھے لوگ ہیں. اور ساتھ میں انہوں نے کہا یہ اسرائیل جو ہے یہ بڑا گھٹیا ہے، یہ ہے وہ ہے. اب اس ٹائپ کے جو مذہبی لوگ ہیں جو اسرائیل کے خلاف میرے اور آپ جیسے عام لوگوں کے دلوں میں نفرتیں ابھارتے تھے، وہ اب اس بارے میں کیا کریں گے؟ کیونکہ اگر سعودی عرب اسپیشلی جو ہے وہ، کیونکہ یہ وہ ان تمام حضرات کا، مذہبی حضرات کا اکثریت کا، یعنی پاکستان میں جو مذہبی افراد کی اکثریت ہے اس کا ایک قبلہ سمجھا کہہ سکتے ہیں. میں خانہ کعبہ والے قبلے کی بات نہیں کر رہا، میں ایک استعارن یوز کر رہا ہوں یہ ورڈ. تو وہ قبلے کے طور کے اوپر یعنی ان کو اپنا راہبر مانتے ہیں اور کہتے ہیں جی وہ جو کہتے ہیں وہ صحیح ہوتا ہے. تو وہ اب اس بارے میں کیا کہیں گے؟ وہ جو ساری عمر اسرائیل کو گالیاں دیتے رہے، آج وہ اسرائیل کی مدح سرائی کیسے کریں گے؟ تو یہ سوچنے کی بات ہے. اور کیا پاکستان بھی اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لے گا، اور کس کی حکومت میں ایکسیپٹ ہوگا؟ یہ بھی سوچنے کی بات ہے، کیونکہ جب تک ہماری فوج نہیں چاہے گی ہم اسرائیل کو تو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اور یہ بھی ہماری تاریخ کا حصہ ہے یہ چیز کہ اسرائیل نے اتنے فلسطینیوں کو نہیں مارا ہوگا جتنا ہمارے ایک مرد مجاہد نے مارا ہوا ہے.
اور یہ بھی ہماری تاریخ کا حصہ موجود ہے. تو اس کے اوپر بڑی بحث چل رہی ہے. دیکھیں کیا ہوتا ہے. اس کے بارے میں ہم مزید انشاءاللہ تعالی اس کے اوپر نظر رکھیں گے, اس پہ تبصرہ کرتے رہیں گے, اور دیکھتے ہیں ہمارے ملک کی ڈائریکشن کس طرف جاتی ہے. باقی ملک میں تھوڑی سی گرما گرمی چل رہی ہے. زرداری صاحب کو بھی اسلام آباد عدالتوں میں بلا لیا گیا ہے. عمران خان صاحب نے BRT کا افتتاح کر دیا ہے. اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں وہ نامکمل ہے, PTI والے بضد ہیں کہ وہ مکمل ہے. تو دیکھتے ہیں اس کے اوپر کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں. انشاءاللہ اس پہ بھی تبصرہ کریں گے آنے والے پروگرامز میں. اپنا خیال رکھیے, خوش رہیے, آباد رہیے. اللہ حافظ.